السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہیں، جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. ایمان اور اسلام کے درمیان ایک معمولی سا فرق ہے، اگر یہ دونوں الفاظ ایک جگہ استعمال ہو جائیں، اور اگر ایک جگہ دونوں نہیں آتے، جدا جدا کہیں صرف اسلام کا نام لیا گیا یا کہیں صرف ایمان کا نام لیا گیا، تو دونوں کا مطلب ایک ہی نکلتا ہے. اسلام بولے تو ایمان بھی اس میں شامل ہے، اور ایمان بولے تو اسلام بھی شامل ہے. اس فرق کی وضاحت کے لیے ہم نے آپ کے سامنے ایک مشہور روایت، جسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الایمان میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، جو حدیث جبرائیل کے نام سے جانی جاتی ہے، اسے ہم نے پیش کیا تھا، جس کے پر کچھ باتیں اس سے پہلے کے ایپیسوڈ میں ہم نے آپ کے سامنے بیان کی، بقیہ باتیں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے، سفید کپڑوں میں ملبوس تھے، بال بالکل کالے تھے، ایک انسان کا روپ استعمال کیے ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر بیٹھ گئے، اسلام کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے سوا عبادت کے قابل کوئی نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو، روزے رکھو، اور طاقت ہو، استطاعت ہو تو حج بیت اللہ ادا کرو. انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ نے سچ کہا. ہمیں تعجب ہوا کہ سوال بھی کر رہے، جواب بھی دے رہے، تصدیق بھی کر رہے. اس کے بعد انہوں نے سوال کیا کہ آپ یہ بتائیے کہ ایمان کیا ہے. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ. ایمان یہ ہے کہ تم یقین رکھو اللہ پر، اس کے فرشتوں پر، اس کی کتابوں پر، رسولوں پر، اور آخرت کے دن پر. اور چھٹے نمبر کے پر ہے تقدیر، چاہے وہ اچھی لگے یا بری لگے. اس نے تصدیق کی کہ ہاں آپ نے سچ کہا. اس کے بعد تیسرا سوال تھا احسان کے بارے میں. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، کہ اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو، اور نہیں تو وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یہ تصور ہونا چاہیے. کوئی بھی عبادت، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، صدقات ہو، کسی کی مدد کرنا ہو، کوئی بھی اچھا کام جو عبادت کے دائرے میں آتا ہے، وہاں للہیت ہونا چاہیے، اللہ کے لیے کرنے کا جذبہ ہونا چاہیے. اگر ریاکاری شامل ہو گئی تو نہ نماز قبول ہونے والی ہے، نہ زکوٰۃ، نہ کوئی بھی عبادت. اس کے بعد چوتھا جو سوال تھا کافی اہم تھا. حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا، فاخبرنی عن الساعہ، قیامت کے بارے میں مجھے ذرا بتلائیے کہ قیامت کب آئے گی. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، مسئول عنہا بأعلم من السائل، کہ جس سے پوچھا جا رہا ہے سوال کرنے والا خود اس سے بہتر جانتا ہے، کہ
قیامت کے بارے میں کسی کو علم نہیں ہے سوائے رب العالمین کے، کوئی نہیں جانتا ہے کہ قیامت کب آئے گی، یہ صرف اللہ رب العالمین کو معلوم ہے، کسی کو اس بات کا علم نہیں دیا گیا ہے۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا، اس کی نشانیاں بتا دی گئی ہے کہ کیا کیا ہوں گی، بڑی بڑی نشانیاں ہیں۔ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر آپ سے سوال کیا تھا، متى الساعۃ قائمہ، اللہ کے رسول یہ بتائیے قیامت کب قائم ہوگی؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ویلک وما اعددت لہ، کہ تمہارا برا ہو، تم نے اس کے لیے کیا تیاری کی ہے، اس لیے کہ قیامت کب، کیسے، کس انداز میں قائم ہوگی، اس سے زیادہ اہم سوال یہ ہے کہ قیامت کی تیاری کیا کی گئی ہے، اس لیے کہ قیامت اپنے وقت پر آئے گی اور اس کے وقت کے بارے میں کسی کو خبر نہیں ہے، اصل مسئلہ ہے قیامت کے دن کی بہترین تیاری کا۔ تو یہ اہم سوال ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کا رخ بہترین طرف کر دیا تاکہ قیامت کی صحیح تیاری کی جا سکے، اس دن کے بارے میں جو حساب و کتاب ہوگا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مل مسئول عنہا بھی اعلم من السائل، کہ جس سے پوچھا جا رہا ہے اس سے بہتر تو سوال کرنے والا جانتا ہے۔ تب حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ ٹھیک ہے، فاخبرنی عن اماراتیہ، اس کی نشانیوں کے بارے میں مجھے کچھ بتلائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان تلد الامۃ ربتہا وان تر الحفاۃ العراۃ العالۃ رعاء الشاء یتتاولون فی البنیان، تم دیکھو گے کہ لونڈی اپنے مالک کو جنے گی۔ اس جملے کے پر لوگ تھوڑا سا حیران و پریشان ہوتے ہیں، مطلب کیا ہے؟ مطلب بڑا آسان ہے، ماں اپنے بچے یا بچی کو جنم دیتی ہے، حکم کس کا چلنا چاہیے، کس کے حکم کی تابے داری کرنا چاہیے، ماں کی باپ کی، لیکن معاملہ بالکل الٹ جائے گا، یعنی اولاد نافرمان ہوگی، یہ اپنے ماں باپ کے پر حکم چلائیں گے اور ماں باپ اپنے بچوں کے سامنے بے بس ہو جائیں گے، جس میں غلطیاں دونوں کی، یعنی ماں باپ نے اپنے بچوں کی تربیت صحیح نہیں کی اور بچوں کے بگڑنے کے ماحول بہت ہوں گے۔ یہ چیز ہم دیکھ رہے ہیں، دھیرے دھیرے ماحول اسی طرف چلتے جا رہا ہے، کھسکتے چلا جا رہا ہے۔ اولاد کی تربیت کے مسائل جدید ٹیکنالوجی اور جدید ماحول میں ہمارے لیے بہت حیران کن ہو چکے ہیں، ماں باپ اس ضمن میں کافی پریشان ہیں اپنے بچوں کی تربیت کو لے کر، جبکہ اگر ہم نے اس ضمن میں قرآن مجید اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو دیکھا ہوتا تو ہمارے لیے مسائل پیدا ہی نہیں ہوتے۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کرام کی تربیت کی، چھوٹے چھوٹے بچوں کی تربیت کی، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تربیت کی، آپ کی گود میں پرورش پا رہے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے، ان کی پرورش کی۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کو نقل کیا کہ ان کا بچہ جب آج صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہا تھا تو پورے رکابی میں، پلیٹ میں اپنے ہاتھوں کو گھما پھرا رہا تھا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یا غلام سم اللہ وکل بی یمینی کا، کہ بیٹے ایک کام کرو، کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیا کرو، اپنے سامنے سے کھاؤ، اپنے داہنے ہاتھ سے کھاؤ۔ چنانچہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تربیت کو کبھی نہیں بھولا، ہمیشہ اس کے پر کاربند رہے۔ آپ نے اپنے چچا زاد بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما کی تربیت کی، عقیدے کے اعتبار سے، معاملات زندگی کے اعتبار سے، ہر جگہ آپ نے تربیت کی۔ تو یہ ماں باپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور سب سے پہلے اس کی جو ابتدا ہوتی ہے وہ تو بیوی کے انتخاب سے ہوتی ہے، ہماری غلطیاں وہیں پر ہوتی ہے کہ ہم بہترین نسل کے لیے بہترین بیوی لاتے ہی نہیں ہیں، ہم سوچتے ہیں کہ کیسی بھی اٹھا کر لے کر آؤ۔ آدمی یا تو رنگ روپ دیکھتا ہے یا تو روپیے پیسے، اس کے علاوہ کوئی چیز دیکھا ہی نہیں جاتا ہے، جس کے بارے میں ایک شاعرہ کہتی ہے یہاں رشتوں کا بھی مول، اس بازار میں ہے مہنگائی، یعنی یہاں رشتے خریدے جاتے ہیں، دولہے کی ڈگریاں دیکھنے کے بعد ریٹ طے ہوتا ہے کیا دیا جائے گا۔ تو جب ہم نے رشتوں کو بھی اس طرح تجارت بنا لیا ہے تو کہاں سے ہماری نسل تربیت یافتہ ہوگی، نہیں ہو سکتی، بنیاد وہاں ہے۔ وہاں سے ہم جب ابتدا کریں گے، نیک بیوی کو لائیں گے، صالح بیوی کو لائیں گے، تو پھر ہماری نسلیں بھی صالح ہوں گی، وہاں سے ابتدا ہوتی ہے۔ تو تربیت کے سارے مسائل ہمارے سامنے اس بنیاد کے پر پیدا ہو رہے ہیں کہ ہم نے شروع سے اس مسئلے کے پر غور نہیں کیا۔ جب اولاد ہاتھوں سے نکل جاتی ہے تب ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کتنی بڑی غلطی کی ہے۔
تربیت کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے قرآن مجید میں ایک مکمل سورہ سورہ لقمان ہے جو حضرت لقمان کے تعلق سے ہے، جو لقمان حکیم تھے، دانا تھے، بڑے جینیس تھے، اور ایک آدمی کے ذہین ہونے کی علامت یہ ہے کہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرے۔ اس ضمن میں ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، انسان اپنی زندگی میں کسی کو اپنے سے آگے دیکھنا پسند نہیں کرتا، اس کے دل میں مقابلہ آرائی کا جذبہ بیدار ہو جاتا ہے اگر کوئی اس سے آگے نکلنے لگے۔ لیکن ایک شخص ہے جس کے بارے میں آدمی یہ چاہتا ہے کہ اگر میں نے دنیا میں جتنی ترقی کی ہے اس کے 10 پٹ ترقی کرے، تو وہ اپنی اولاد ہوتی ہے اپنے بیٹے کے بارے میں سوچتا ہے۔ یہاں کمپٹیشن نہیں ہوتا، باپ اپنے بچے کی کامیابی کو اپنی کامیابی تصور کرتا ہے کہ یہ میری کامیابی ہے۔ وہاں پر کبھی بھی دنیا کا کوئی بیکار قسم کا جذبہ کار فرما نہیں ہوتا۔ تو سب سے بہترین تربیت ایک باپ کی اپنے بچے کے لیے ہوتی ہے، جو اس حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے کہ اگر ہم نے تربیت صحیح نہیں کی تو نتیجہ ایسا ہوگا کہ بچے ہمارے پر حکم چلائیں گے تربیت کے صحیح نہ ہونے کی وجہ سے۔ حضرت لقمان نے عقیدے سے لے کر ماں باپ کی خدمت، فرما برداری، ساری چیزوں کو بیان کیا، نماز کو قائم کرنے کا حکم دیا، امر بالمعروف نہی عن المنکر کے فریضے کو ادا کرنے کا حکم دیا، اخلاقی ٹریننگ کرتے ہوئے کہا، اخلاق کی تربیت کرتے ہوئے ان کو کہا کہ بیٹے زمین پہ پیر تکبرانہ انداز میں رکھ کر نہ چلنا، اونچی آواز سے بات مت کرنا، اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کی کوشش مت کرنا۔ گناہ کے بارے میں جو تصور ان کے ذہن و دماغ کے اندر فٹ کیا وہ یہ تھا کہ اگر کوئی برائی، کوئی گناہ تم کرتے ہو، فتکن فی صخرہ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ، کہ اگر وہ کسی صخرہ، عربی زبان میں صخرہ ایسے پتھر کو کہتے ہیں جو باہر سے بالکل پیک ہو لیکن اندر کھوکھلا ہو، اگر اس جگہ کے پر بھی کوئی برائی کرتا ہے معمولی سی ذرے کے برابر، اللہ اس کو لانے پر قادر ہے۔ یہ احساس بچوں کو شروع سے بٹھایا جائے تاکہ تربیت کے یہی فوائد آگے چل کر ماں باپ کے لیے ان کی زندگی میں ظاہر ہو جائے۔ اور ایک بات یاد رکھیے کہ بچوں کے لیے سب سے بہترین آئیڈیل اس کا باپ ہوتا ہے، اس کی ماں ہوتی ہے۔ اگر ہم جھوٹ بولیں اور یہ سمجھے کہ بچے سچ بولیں گے، نہیں ہو سکتا۔ ہم تو اپنے بچوں کو جھوٹ بولنا سکھاتے ہیں، ایسی تربیت کرتے ہیں کہ وہ جھوٹ بولے۔ ہم موبائل کے پر بات کر رہے ہیں، کسی کا فون آ گیا ہے، وہ ہم سے ملنا چاہتا ہے، اس کا کوئی کام ہے، ہم گھر میں ہیں، بچہ ہمارے سامنے ہے، ہم اس کو موبائل کے پر بول رہے ہیں نہیں میں مارکیٹ میں ہوں، میں فلاں جگہ ہوں، نہیں آ سکتا ہوں، بعد میں ملاقات کر لیں گے۔ بچہ دیکھ رہا ہے، وہ اثرات اس کے پر پڑ رہے ہیں۔ آپ بغیر کسی تربیت کے اپنے بچوں کو جھوٹ بولنا سکھا رہے ہیں۔ گھر پر کوئی آ گیا، آپ کو ملنا نہیں ہے، تو کیا کرتے ہیں، بچے کو ہی کہتے ہیں جا بیٹا، جا کے بول دیں کہ ابا گھر پہ نہیں ہے۔ بچہ بول تو دیتا ہے آپ کے کہنے کے بعد، لیکن یہی اس کی تربیت میں سب سے بڑی خرابی ہوتی ہے کہ آپ اس کے اخلاق کو، اس کی زبان، اس کے کردار کو بگاڑ رہے ہیں، اس کو جھوٹا بنا رہے ہیں۔ تو جب ہم خود ہی غلط ہیں تو ہمارے بچے کہاں سے اچھے پیدا ہوں گے، ان کی تربیت کہاں سے بہتر ہوگی۔ ہم خود برائیاں کریں اس کے بعد یہ سوچیں کہ ہمارا بچہ اچھائیاں کرے، نہیں ہو سکتا۔ ہمیں اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرنے کے لیے پہلے اپنے آپ کو سنوارنا ہوگا۔ تو اس حدیث کے اندر وہی بات بیان کی گئی ہے جو قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، جو یہاں بیان کی گئی، اور وہ نشانیاں دھیرے دھیرے بڑھتے چلی جا رہی ہیں۔ تربیت کے مسائل، بچوں کی نافرمانیاں، یہ ہمارے لیے بڑا مسئلہ بنائے۔ انسانی زندگی میں دو چیزیں آزمائش اور فتنہ ہیں، خاص طور سے جس سے بندوں کو آزمایا جاتا ہے، ایک مال اور دوسرے اولاد۔ اولاد کے بارے میں تذکرہ کیا گیا کہ انتلد الامت ربتہ، کہ لونڈی اپنے مالک کو جنے گی، اپنے رب یعنی مالک کو پیدا کرے گی۔ اس کا مطلب یہ کہ بچے اپنے ماں باپ کے پر حکم چلائیں گے، وہ چیز بالکل واضح ہو چکی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال کی جانب اشارہ کیا، وَأَنْتَرَ الْحُفَاتَ الْعُرَاتَ الْعَالَى، وَأَنْتَرَ الْ، آپ دیکھو گے، حفات ننگے پیر چلنے والے لوگ جن کے پیروں میں چپل نہیں ہوتے ہیں، عراتا جن کے جسموں کے پر کپڑے نہیں ہوتے ہیں، عالتا جو غریب ہوتے ہیں، ریا شائی بکریاں چراتے ہیں ادھر ادھر،
یتتاولون فی البنیان، بڑی بڑی بلڈنگیں اور عمارتیں بنا کر ایک دوسرے کے پر فخر کریں گے، اور وہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں، یعنی جس کو ہم عام زبان میں کہتے دو نمبری۔ ایک آدمی اچانک مالدار بن جاتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ وہ غبن کرتا ہے۔ اور آج ہم کرپشن کے نام کے پر کیا نہیں دیکھ رہے دنیا میں، معمولی سے معمولی غریب آدمی اچانک اتنا امیر بنتا کیسے ہے؟ یہ روپیے پیسے آ جاتے کہاں سے ہیں؟ یہ دو نمبر کی کمائی ہے، کرپشن کے نام کے پر، حرام خوری کے نام کے پر جاری سلسلہ ہے، جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچانک ایک آدمی امیر ترین بن جائے گا، جس کے پیروں میں چپل نہیں تھے، جسم کے پر لباس نہیں تھا، غریب تھا، بکریوں کا چرانے والا، اچانک بڑی بڑی عمارتیں بنانے کے بعد فخر کرے گا۔ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ عالمی پیمانے کے پر یہ ساری چیزیں چل رہی ہے، کرپشن کا عجیب و غریب دور ہے، ہر ملک اس بارے میں حیران و پریشان ہے کہ کیا کیا جائے۔ یہ ناجائز طریقے دولت کی، ناجائز محبت کی دلیل بن چکے ہیں۔ تو دو چیزیں، مال اور اولاد، دونوں چیزیں قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے ہیں کہ آدمی اس معاملے کے اندر ڈاماڈول ہو جائے گا، اس کے قدم ڈگمگا جائیں گے، اس کا ایمان بگڑ جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آخرت اور حساب و کتاب کے بارے میں کوئی فکر نہیں رکھتا، اس لیے کہ ڈر ہوتا تو پھر وہ ان ساری حرکتوں کے بارے میں ڈرتا کہ اللہ کے سامنے مجھ کو جواب دینا ہے، میں کیا کروں۔ اب اتنے سارے سوال کرنے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے، فلبثت ملیہ، میں تھوڑی دیر تک انتظار کرتا رہا۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے سوال کیا، اتدری من السائل، عمر جانتے تھے سوال کرنے والا کون تھا؟ میں نے کہا کہ اللہ اس کے رسول بہتر جانتے۔ کہا فإنہ جبرائیل اتاکم یعلمکم دینکم، یہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تھے جو تمہارے پاس تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے۔ تو یہ دین ہے جو ان ساری باتوں کو سمیٹے ہوئے اس حدیث کے اندر، جس کو حدیث جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کہا جاتا ہے، اس میں اسلام کی بنیاد کو بتا دیا گیا، ایمان کے بارے میں بتایا گیا، عبادت کیسے کرنا چاہیے وہ بتایا گیا، قیامت کی نشانیاں کیا ہے وہ بتا دیا گیا۔ یعنی دین کی ایک تصویر ہے جو اس حدیث کے اندر لا کر مختصراً بیان کر دی گئی ہے۔ اس حدیث کے بیان کرنے کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ ایمان اور اسلام میں ایک جگہ دونوں کے جمع ہونے کے بعد کچھ بنیادی فرق ہو جاتا ہے، اسلام ظاہر کو کہتے ہیں اور ایمان باطن کو کہتے ہیں۔ چلیے ایک اور حدیث اس بات کی مزید وضاحت کے لیے میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے اصحاب کرام کے ذریعے پوری امت مسلمہ کو خطاب کیا، قیامت تک کے آنے والا ہر انسان، ہر مسلمان اس خطاب کے دائرے میں آتا ہے۔ یا معاشر من اسلم بلسانہ ولما یدخل ایمان قلبہ، اے وہ لوگوں کی جماعت جنہوں نے زبان سے اسلام کو قبول کیا ہے، ولم یدخل ایمان قلبہ، ابھی اس کے دل میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے۔ یعنی ظاہر جو ہم کرتے ہیں، اپنی زبان سے جو بولتے ہیں، اسے اسلام سے تعبیر کیا گیا، اور جو دل میں چھپا ہوا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایمان سے تعبیر کیا۔ یا معاشر من اسلم بلسانہ ولم یدخل الایمان قلبہ، اے ان لوگوں کی جماعت جنہوں نے زبان سے تو اسلام قبول کیا لیکن دل میں ابھی ایمان داخل نہیں ہوا ہے۔ لا تغتاب المسلمین ولا تتبع عوراتہم، مسلمانوں کی غیبتیں نہ کیا کرو اور ان کے عیب، ان کی غلطیوں کے تلاش کرنے میں نہ رہا کرو۔ یہ سماج اور معاشرے کی دو بڑی سنگین بیماریاں ہیں۔ ایک ہے غیبت، یعنی اپنے مسلمان بھائی کا جب وہ موجود نہ ہو اس کی برائی، خامیاں، اس کی غلطیوں کو بیان کرنا۔ کیا مرد، کیا عورتیں، کیا علماء، کیا جہلا، کیا عوام، سارے اس کے اندر ملوث پائے جاتے ہیں، جبکہ یہ انتہائی سنگین جرم ہے۔ قرآن مجید میں اس سے منع کر دیا گیا ہے، اس کو مردہ بھائی کے گوشت کھانے کی طرح تعبیر کیا گیا ہے۔ اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُ، سورہ حجرات میں اللہ کہتا ہے کہ کیا تمہیں پسند ہے کہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت تو کھاؤ، بہت ناپسند کرو گے۔ تو یہ غیبت ہے، اور عیوب کی تلاش کرنا، غلطیوں کی تلاش کرنا، یہ بھی ایک بہت بدترین جرم ہے۔ دونوں چیزیں آپ نے منع کیا، نہ غیبت کرنا ہے اور نہ ہی مسلمانوں کی غلطیوں کی تلاش میں رہنا ہے۔ وَلَا تَتَّبِعُوا عَوْرَاتِهِمْ، اگر یہ کام کیا گیا
تو نتیجہ کیا نکلے گا؟ فَإِنَّهُ مَنْ يَتَّبِعْ عَوْرَاتِهِمْ، جو بھی مسلمانوں کے عیب اور ان کی غلطیوں کی تلاش میں نکلے گا، يَتَّبِعْ اللَّهُ عَوْرَتَهُ، اللہ اس کی غلطیوں کی تلاش میں لگ جائے گا، وَمَنْ يَتَّبِعْ اللَّهُ عَوْرَتَهُ يَفْضَحَهُ فِي الْبَيْتِ، اور اللہ اگر کسی کی غلطیوں کے پیچھے پڑ جائے تو اسے کہاں ذلیل کرے گا؟ اس کے اپنے گھر میں۔ آدمی باہر ذلیل ہو کر آئے، ٹھیک ہے، گھر میں محفوظ ہو جاتا ہے، لیکن گھر میں ہی اس کو ذلیل اور رسوا کر دیا جائے گا اگر وہ دوسروں کے عیب کی تلاش میں لگتا ہے۔ دوسروں کے عیب کی تلاش کرنے والے کیا خود پارسا ہوتے ہیں، یا ان کے اپنے اعمال اتنے بہتر ہیں کہ اپنی برائیوں کا محاسبہ تزکیہ نفس کرنے کے بجائے دوسروں کے عیب کی تلاش میں لگے رہے؟ آدمی اگر اپنا ہی عیب دیکھتا رہے تو اسے اس بات کا موقع ہی نہیں ملے گا کہ دوسروں کے عیب کی تلاش میں رہے۔ تو یا صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا۔ اس حدیث کے بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ زبان سے جو چیزیں ظاہر کی جاتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلام سے تعبیر کیا، اور جو چیزیں دل میں جاگوزی ہو جاتی ہے اس کو ایمان سے تعبیر کیا گیا۔ اسلام اور ایمان کا یہ بنیادی فرق کو سمجھ لینے کے بعد چلیے ہم مومن کی صفات کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ آدمی اگر ایمان سے اپنے آپ کو مزین کر لیتا ہے تو اس کے اندر کیا خوبیاں، کیا اچھائیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ اسے بنیادی طور پر اگر ہم دیکھیں، سورۃ المؤمنون کے ابتدائی 10 آیات میں اللہ نے ان چیزوں کے بارے میں بڑے پیارے انداز سے بیان کیا، اور حقیقی مومن کا تعارف بھی اس کے اندر پیش کیا گیا ہے۔ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم واهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون اولئک ہم الوارثون الذین یرثون الفردوس ہم فیہا خالدون۔ یقیناً مومن کامیاب، یقیناً کوئی شبہ نہیں ہے کہ مومن کامیاب نہیں ہوں گے، لیکن یہ مومن کون ہے، ان کی صفات کیا ہے، ان کی خوبیاں کیا ہیں؟ سب سے پہلی صفت قرآن مجید بیان کرتا ہے، الذین ہم فی صلاتہم خاشعون، جو اپنی نمازوں میں خشوع کا اہتمام کرتے۔ اس آیت میں نماز کے تعلق سے دو آیتیں ہیں، یہاں ہے نماز میں خشوع کا اہتمام، اور آگے چلنے کے بعد ہے والذین هم علی صلواتهم یحافظون، وہ اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں۔ دونوں چیزیں سمجھنے کے قابل ہے، ایک ہوتا ہے نماز کا اندرونی مسئلہ، یعنی آپ نماز ادا کرے تو مکمل اللہ کی طرف دھیان لگا کر، توجہ دے کر، جس کو ہم اخلاص اور احسان سے تعبیر کرتے ہیں، اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ اللہ کو دیکھ رہے ہو یا اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ خشوع عربی زبان میں کہتے ہیں کہ آدمی اتنا دل لگا کر نماز ادا کرے کہ ظاہری طور پر یہ محسوس ہو کہ یہ اللہ رب العالمین کی عبادت بڑے دل لگا کر کر رہا ہے، یہ ظاہر اس کو دیکھنے کے بعد لگنے لگے، یہ ہے خشوع۔ اور نمازوں کی محافظت کا مطلب یہ ہے کہ جو نمازیں ہیں ظاہری طور پر اس کو اپنے اپنے وقتوں کے پر ادا کیا جائے، اندرونی طور پر بھی اس کا دھیان رکھا جائے، اور بات ظاہری اعتبار سے بھی۔ اس کی مثال یوں سمجھ لیجئے کہ انڈا اگر یہ اندر سے خراب ہو جائے تو یہ گنڈا ہو جاتا ہے، کوئی کام کا نہیں رہتا ہے۔ اسی طرح نماز اگر ہم پڑھ رہے ہیں لیکن نماز میں ریاکاری یا دیگر ساری چیزیں ہیں جس سے ہم کو منع کیا گیا ہے تو ہماری نماز بیکار ہے۔ اور دوسری بات، انڈا اگر باہر سے ٹوٹ جائے تب بھی خراب ہو جاتا ہے، تو نمازوں کو اندر اور باہر دونوں سے محفوظ رکھنے کی کوشش کرنا ہے، جو اس آیت کے اندر دو الگ الگ مقامات کے پر بیان کر کے بتایا گیا ہے۔ یہ مومنوں کی صفات ہے جو یہاں اول نمبر کے پر نماز کی محافظت ظاہری اور باطنی اعتبار سے کرنے سے کی گئی۔ قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون، لغو یعنی بیکار قسموں کی باتیں، یعنی جو بے فائدہ ہے، جس کا کوئی مطلب نہیں نکلتا ہے، جو ہمارے ایمان کو تباہ کرنے والی، اعمال کو برباد کرنے والی، اخلاق کو بگاڑنے، لغو میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں، یہ لغو ہے۔
مومنوں کی صفات کے پر ایک بہترین سورہ ہے جس کی ابتدا میں بہترین باتیں ان کی صفات کے لیے بیان کی گئی ہے۔ انشاءاللہ یہ ساری باتیں ہم آئندہ ایپیسوڈ میں تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، آئندہ ان ساری باتوں کو تفصیل کے ساتھ ہم آپ کے سامنے لے کر پیش ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔